şiir yazıda Bu vade, bal bal.
مولا کائنات کا کلام پیش کر رہا ہوں اور جتنے بھی دوست ارباب ہمارے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں یہ مولا کا کلام ہے یہ بیٹھ کر سننے والا نہیں ہے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے اگر ہم پرفارم کرنے کے لیے آئے ہیں تو آپ کا مقصد بنتا ہے کہ تھوڑا سا آگے آ جائیں تاکہ ہم آپ کو کچھ سنائیں تو ہمیں بھی پتا چلے ہم آپ کو کیا سنائیں سنا میرا پیر